میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کی 6 گاڑیاں چھینی گئی ہیں جو ان کی سیکیورٹی کی تھی. چیف جسٹس صاحب آپ سے بھی درخواست ہے, چیف جسٹس صاحب اسلام آباد آپ سے بھی درخواست ہے, چیف جسٹس صاحب لاہور ہائی کورٹ آپ سے بھی درخواست ہے, اور میں یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں جو پاکستان کے اندر جتنے بھی چیفس ہیں سب کو ملا کے میں کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سارے ایسیٹس ہیں پاکستان کے, اور عمران خان بہت بڑا ایسیٹ ہے پاکستان کا, لوکل بھی ہے اور گلوبل ایسیٹ بھی ہے. اس ایسیٹ کو بچانا بہت ضروری ہے, اور انا کے پہاڑ سے نیچے آنا بہت ضروری ہے. اس کے پاس کوئی سیکیورٹی اس وقت موجود نہیں ہے, تو مانگے تانگے کی گاڑیوں میں اس طرح کی شخصیت کا اور اتنی بڑی پارٹی کے لیڈر کا سفر کرنا, باقی ساری پالیٹکس چلتی رہے گی لیکن ان کی پرسنل سیکیورٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہ کیا جائے, دیٹ از این ایس او ایس میسج وچ آئی ایم ڈیلیورنگ ٹو دی انٹائر ورلڈ اینڈ انٹائر پی ٹی آئی انٹائر نیشن اینڈ آل دی انسٹیٹیوشنز ہو آر ریسپانسبل فار دی سیکیورٹی اینڈ دی سیفٹی آف دی سٹیزنز آف پاکستان اینڈ دی لینڈ آف پاکستان. پر آ جائیں گے.